وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند۔ اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے، اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے، خوبدار و علمدار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند۔ آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر، آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر، ہاں نوکر سرکار ہے علماء دیوبند۔ بچھرے پر بچھر ایتیم اناتھ شیشودے تھاکا کھاوا لکھا پڑھار انتظام کرے جاچھے جامعہ مدنیہ اسلامیہ کاجیر بازار مدرسہ حضرت شاہجلال رحمت اللہ علیہ سمرتی بجڑت سلیٹر ایتیہ پرتیشٹھانٹی উন্নত শিক্ষা ব্যবস্থার কারণে আজ বাংলাদেশের বৃহত্তম একটি ইসলামী ইউনিভার্সিটির মর্যাদা অর্জন করেছে। নুরানি প্রাইমারি বিভাগ থেকে শুরু করে টাইটেল ক্লাস, হিপস নাজারা থেকে শুরু করে পূর্ণ তাহফিজুল কুরআন বিভাগ, টাইটেলের পর আলেমদের জন্য ইফতা বা বিশেষ তাকাসুস মুফতি কোর্স, আধুনিক শিক্ষা ও দ্বীনি শিক্ষার সমন্বয়ে পরিচালিত পূর্ণাঙ্গ ইসলামী শিক্ষা, জামিয়া মাদানিয়া কিন্ডারগার্টেন অ্যান্ড হাই স্কুল জাতীয় শিক্ষা কার্যক্রমের অধীনে খুব সফলতার সাথে কাজ চালিয়ে যাচ্ছে। তুমি যদি আমাকে প্রশ্ন করো জামিয়া মাদানিয়ার কর্মক্ষেত্র কোথায়, আমি তোমাকে পাল্টা প্রশ্ন করতে চাই, সারা বিশ্বব্যাপী কোন সে কর্মক্ষেত্র যেখানে জামিয়ার ছাত্রদের যোগ্যতার সাথে অবদান নেই? হাজার খানেক ছাত্রদের মধ্যে প্রায় 800 ছাত্র যারা বোর্ডিংয়ে থেকে লেখাপড়া করেন, ছাত্রদের থাকা খাওয়া সব কিছু জামিয়ার লীলা বোর্ডিংয়ের পক্ষ থেকে প্রদান করা হয়। 50 জন শিক্ষক, 20 জন স্টাফের সমন্বয়ে পরিচালিত জামিয়ার বার্ষিক বাজেট প্রায় 1 কোটি টাকার উপরে, আর তা কেবল আল্লাহর দয়া ও আপনাদের দান খয়রাতের বদলতেই পরিপূর্ণ হচ্ছে। লেখাপড়ার পাশাপাশি ছাত্ররা যাতে স্বাবলম্বী হয় সেজন্য জামিয়ার রয়েছে আত্মকর্মসংস্থানের বিভিন্ন কর্মসূচি। আল্লাহর রহমতে আপনাদের দানে ক্রয়কৃত ড্রাইভিং ট্রেনিং কার, কম্পিউটার, সেলাই মেশিনের মাধ্যমে চলছে ছাত্রদের প্রশিক্ষণ কোর্স। জামিয়ার কুতুবখানার জন্য তাফসির ও হাদিসের বিভিন্ন কিতাবের প্রয়োজন। আপনাদের দানের বদৌলতে এই প্রতিষ্ঠান থেকে বছরে 100 জন ছাত্র টাইটেল পাস করে, 50 জন ছাত্র হাফিজে কোরআন হয়, মুফতি আইন বিশেষজ্ঞ হয় 25 জন। এই প্রক্রিয়াকে চলমান রাখতে রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের এই বাগানে আপনার দান খয়রাত সাদাকাত ইত্যাদি দিয়ে নিয়মিত সাহায্যের জন্য আকুল আবেদন জানানো যাচ্ছে। মহান আল্লাহ তাআলা আমাদের দুনিয়া ও আখিরাতের অশেষ কল্যাণ দান اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے، اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے، خوبدار و علمدار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند، آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر، آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر، ہاں نوکر سرکار ہے علماء دیوبند، اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند، نانوت بھی اوقات ہر شعبے میں بیدار، نوکر سرکار ہے علماء دیوبند، آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند، اسلام
اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند اللہ کی تلاش میں جا اپنی بیچ کر اللہ کی تلاش میں جا اپنی بیچ کر جنت کے خریدار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند مضبوط پیردار تہذیب کے مینار آہن دیوار ہے لشکر جلال آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے خوبدار و علمدار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر ہاں نوکر سرکار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند نانوت بھی اوقار ہر شعبے میں بیدار اسلام کرے سرکار ہے علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہے علماء دیوبند اللہ کی تلاش میں جا اپنی بیچ کر اللہ کی تلاش میں جا اپنی بیچ کر جنت کے خریدار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند مضبوط پیردار تہذیب کے مینار آہن دیوار ہے لشکر جلال آقا کے وفادار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند کفار جانتے ہیں کہ اسلام کے وفادار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے خوبدار و علمدار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر ہاں نوکر سرکار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند نانوت بھی اوقار ہر شعبے میں بیدار اسلام کرے سرکار ہیں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند اللہ کی تلاش میں جا اپنی بیچ کر اللہ کی تلاش میں جا اپنی بیچ کر جنت کے خریدار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند مضبوط پیردار تہذیب کے مینار آہن دیوار ہے لشکر جلال آقا کے وفادار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند کفار جانتے ہیں کہ اسلام کے وفادار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خوار ہیں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہیں علماء دیوبند
اسلام کے غم خانے میں علماء دیوبند اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے خوبدار و علمدار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے میں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے میں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے میں علماء دیوبند آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر ہاں نوکر سرکار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہے علماء دیوبند نانوت بھی اردار ہر شعبے میں بیدار نوکر سرکار ہے علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہے علماء دیوبند اللہ کی تلاش میں جا اپنی بیچ کر اللہ کی تلاش میں جا اپنی بیچ کر جنت کے خریدار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند مضبوط پیدار تہذیب کے مینار اسلام دیوار ہے لشکر جلال آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند کفار جانتے ہیں کہ اسلام کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہیں علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے اللہ کے محبوب کے اور دین مبی کے خوبدار و علمدار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر آقا کی محبت کے قصیدے ہیں زباں پر ہاں نوکر سرکار ہے علماء دیوبند اسلام کے غم خانے ہیں علماء دیوبند